بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بسم الله الرحمن الرحيم قطب المشايخ والفقراء بزرگ اهل صفا پیشوائے اوتاد خواجہ خواجگان چشت حضرت خواجہ ابو محمد چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو خرقہ ولایت اور دستار خلافت آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار اور پیر و مرشید حضرت خواجہ ابو احمد عبدال چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے عطا فرمایا اور اپنی سجادہ نشینی سے سرفراز فرمایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت یکم محرم 331 ہجری میں ہوئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت سے پہلے ہی آپ کی شان ولایت کا اظہار ہونے لگا تھا۔ آپ کی والدہ محترمہ اپنے وطن مبارک سے کلمہ طیبہ کے ورد کی آوازیں سنتیں اور ایام حمل میں تکلیف کا وزن محسوس نہ فرماتیں۔ جس رات آپ رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت ہوئی آپ کے والد بزرگوار حضرت خواجہ ابو احمد عبدال چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت عطا فرمائی اور فرمایا، اے ابو احمد، اس بچے کا نام ہمارے نام پر رکھنا۔ خواجہ ابو احمد عبدال چشتی نے اس بشارت مبارکہ کے حکم کے مطابق آپ کا نام محمد رکھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنی والدہ محترمہ کی آغوش میں کلمہ طیبہ کا ورد فرماتے رہتے اور دن میں والدہ محترمہ کا دودھ نوش نہ فرماتے۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ کی عمر مبارک 5 سال کی ہوئی تو آپ کو مکتب میں قرآن پاک کی تعلیم کے لیے بٹھایا گیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کی طرف سے غیبی مدد کے ساتھ تھوڑے سے عرصے میں قرآن پاک حفظ فرما لیا اور 7 سال کی عمر میں باجماعت نماز ادا فرمانے لگے اور عام بچوں سے دور رہتے اور ہر وقت آپ کی زبان مبارک پر ذکر الہی جاری رہتا۔ شیخ فرید الدین عطار صاحب تذکرۃ الاولیاء اپنی کتاب میں رقم تراز ہیں کہ حضرت خواجہ ابو محمد چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو کم عمری میں ہی حضرت خضر علیہ السلام نے اسم اعظم کی تعلیم فرمائی، جس کی برکت سے آپ رحمۃ اللہ علیہ کا سینہ مبارک دین اور دنیا کے علوم ظاہر اور باطن سے منور ہو گیا۔ صاحب سیر اولیاء حضرت امیر خرد اپنی کتاب میں منقول فرماتے ہیں کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگوار اور پیر و مرشد حضرت خواجہ ابو احمد عبدال چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کی خداداد روحانی صلاحیتوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے آپ کو خانقاہ چشت کی سجادہ نشینی سے سرفراز فرمایا اور بیت و ارشاد کے منصب پر فائز فرمایا۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ کی عمر مبارک 24 سال کی ہوئی تو آپ کے والد بزرگوار حضرت خواجہ ابو احمد عبدال چشتی نے دنیا ظاہر سے پردہ فرمایا۔ خانقاہ چشت کی سجادہ نشینی کے منصب پر فائز ہونے کے بعد آپ رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ چشتیہ کی تعلیم و ترویج کے لیے دن رات محنت فرمائی، مریدین کی دینی اور اخلاقی تربیت پر خاص توجہ فرماتے اور ان کے ظاہر اور باطن کو سنوارنے کی کوشش فرماتے اور اپنی ظاہری اور باطنی توجہ سے مخلوق خدا کے دلوں کو معرفت کے نور سے منور فرماتے۔ زمانے میں سلطان محمود غزنوی نے اسلامی لشکر کے ساتھ ہندوستان پر حملہ کیا اور سومنات کا محاصرہ کیا تو حضرت خواجہ ابو محمد چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں بشارت عطا فرمائی اور سلطان محمود غزنوی کی مدد فرمانے کی ہدایت فرمائی۔ اس وقت آپ رحمۃ اللہ علیہ کی عمر مبارکہ تقریباً 70 سال کی ہو چکی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے مریدین اور درویشوں کے ساتھ سومنات تشریف لائے اور کفار و مشرکین کے مقابلے میں شریک جہاد ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مریدین اور مرید خاص خواجہ محمد کاکو بڑی جوان مردی سے لڑے اور مسلمانوں کے ساتھ شریک جہاد رہے۔ حضرت خواجہ ابو محمد چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی بنفس نفیس شرکت جہاد کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے لشکر اسلام کو کفار و مشرکین کے خلاف فتح نصیب فرمائی۔ سلطان محمود غزنوی اور اس کے لشکر نے ان درویشوں کی شرکت جہاد کو اللہ کی طرف سے مدد تصور کیا اور اللہ نے
इन बुज़ुर्ग हस्तियों की शिरकत की बरकत की वजह से मुसलमानों की शिकस्त को फतह में तब्दील कर दिया। हज़रत ख्वाजा अबू मोहम्मद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का ज़ोहद तकवा और इबादत और रियाजत बहुत बुलंद मकाम पर था। शिद्दत ज़ोक इबादत में जब आप रहमतुल्लाह अलैह पर कैफियत तारी होती तो आप रहमतुल्लाह अलैह कुएं में लटक कर नमाज माकूस अदा फरमाते। हर वक्त जिक्र फिक्र में मसरूफ़ रहते और मखलूक खुदा से किनारा कश रहते और दुनियादारी के मामला से अपनी ज़ात मुबारक को दूर रखते। हज़रत ख्वाजा अबू मोहम्मद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने सारी ज़िंदगी मुजाहिदा और रियाजत में बसर फरमाई। 7 दिन के बाद एक खजूर और पानी के चंद घूंट से रोज़ा अफ्तार फरमाते। आप रहमतुल्लाह अलैह की कशफ व करामात बेशुमार हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह के रूहानी दर्जे कमाल को मुकम्मल तौर पर बयान करना मुमकिन नहीं है। हज़रत ख्वाजा अबू मोहम्मद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह का विसाल मुबारक 6 रबीउस्सानी 411 हिजरी में हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार-ए-पुर अनवार मौजूदा जुग्राफियाई हदूद के मुताबिक अफगानिस्तान के शहर चिश्त में मरकज़ अनवार तजल्लियात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें ख्वाजगान चिश्त के रूहानी फैज़ बरकात से मुस्तफीज़ फरमाए। आमीन। अबी मोहम्मद का तसद्दुक अफ़ कर परवरदिगार, वो खता जो कर न दे महशर में हमको शर्मसार। अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।